دل میں عشق نبی، لب پہ نعت نبی، بزم احمد سجائے تو کیا بات ہے۔ ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا دوست شمیم شاہی، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بزم شاہی۔ بزم شاہی میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ آج ہم حاضر ہوئے ہیں ایک معصوم سے بچے کے ساتھ، جس کو اللہ رب العزت نے بہت ہی پیاری آواز سے نوازا ہے، اور بڑے ہی پیارے انداز میں وہ نعت پاک، حمد اور نظم پیش کرتے ہیں۔ آج ہم اسی بچے سے آپ کو ایک بہت ہی پیاری نظم سنوائیں گے۔ اس سے قبل چند شعر میں پیش کرنا چاہتا ہوں، آپ سماعت فرما لیں کہ پس منظر کو منظر کاٹتا ہے، پس منظر کو منظر کاٹتا ہے، تونگر کو گداگر کاٹتا ہے۔ پس منظر کو منظر کاٹتا ہے، تونگر کو گداگر کاٹتا ہے، اور فقیروں سے الجھتی ہے فقیری، فقیروں سے الجھتی ہے فقیری، سکندر کو قلندر کاٹتا ہے۔ فقیروں سے الجھتی ہے فقیری، سکندر کو قلندر کاٹتا ہے، اور اجازت ہے تمہیں جادو چلاؤ، اجازت ہے تمہیں جادو چلاؤ، نبی کا نام منتر کاٹتا ہے۔ اجازت ہے تمہیں جادو چلاؤ، نبی کا نام منتر کاٹتا ہے۔ اور یہ شعر دیکھیے گا کہ ذرا نمرود کے بھیجے سے پوچھو، ذرا نمرود کے بھیجے سے پوچھو، بتاؤ کیسے مچھر کاٹتا ہے، بتاؤ کیسے مچھر کاٹتا ہے، پس منظر کو منظر کاٹتا ہے، تونگر کو گداگر کاٹتا ہے، اور اجازت ہے تمہیں جادو چلاؤ، اجازت ہے تمہیں جادو چلاؤ، نبی کا نام منتر کاٹتا ہے۔ تو آئیے اب ہم آپ کے سامنے اس بچے کو پیش کر رہے ہیں جو بہت ہی پیاری آواز کے ساتھ اور بڑے ہی پیارے انداز میں نظم ایک لے کے آئے ہیں، جو آپ کو سنانا چاہتے ہیں۔ آپ لوگ سماعت فرمائیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب نہ کیا ہو تو جلد سے کر لیں، اور ویڈیوز کو پانے کے لیے نوٹیفیکیشن بیل کا بٹن بھی دبا دیں۔ تو لیجئے محمد وسیم ذاکر کی نظم کو سماعت فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نبی کی نعت سنو،
دل میں عشق نبی لب پہ ناتے